वाइतानिया एपिसोड 6 आग पर काबू कैसे पा लिया गया। वो धाड़ा, जबकि दूसरी तरफ वो सब एकदम खामोश रह गए। मैं आता हूँ, इसकी बस ये बात कहना ही सबके लिए मुश्किल बन गई थी। इसने खुद पर से टॉवल हटाया, ब्लैक ड्रेस पहनकर वो बाहर निकल गया, जबकि ये भी भूल गया था कि मियाँ को कुछ खाने के लिए देना था, या फिर वो भी इस वक्त उसके पास है। वो सीढ़ियाँ उतरा और सामने से एजल की माँ आ रही थी। इसे इतने गुस्से में धड़ाधड़ सीढ़ियाँ उतरते देखा वो जरा रुक गई। क्या हुआ है अलिफ? इसके सवाल का जवाब न देते हुए बाहर निकल गया, जबकि उसके पीछे गार्ड साथ निकले थे। इसने गार्ड का सर खींच कर टेबल पर मारा और गर्दन दबोची, जैसे किसी औकाब की जकड़ में इस वक्त वो बेचारा फंस गया हो, जबकि वो कांप उठा था। तुम लोगों से इतना सा काम नहीं हुआ और मेरे सामने खड़े होकर ये कह रहे हो कि हमने वही सब किया था जो आपने कहा। इसने बालों से उसकी गर्दन जकड़कर एक दो और फिर तीसरी बार टेबल पर दे मारी और फिर दूर धकेला। बहुत दिन हो गए, उफ भूखी है, क्यों ना तुम उसकी खुराक बन जाओ। नहीं जैक, प्लीज नहीं। वो आदमी उसके आगे हाथ जोड़ गया। तुमने मेरी बात को शायद सीरियस नहीं लिया और अपनी मौत को खुद दावत दी। अब मुझसे किसी अच्छे की तवक्का करना बिल्कुल ऐसा है जैसे मौत का सर पर खड़ा होना और जिंदगी की तरफ इंसान का दौड़कर जाना। इसे लेकर जाओ, इसने बेहिस्सी से कहा। कुर्सी घसीट कर बैठ गया। इसके अंदाज में बेचैनी थी। वो तो पैर दर पैर न्यूयॉर्क को तबाह कर देना चाहता था। जैक्सन को सांस ही नहीं लेना देना चाहता था। वो तो इसे रुकने ही नहीं देना चाहता था कि वो ये सोच सके कि उसने जैक को किस तरह ढूंढा और वो आगे की कोई प्लानिंग करता। लेकिन इसके गार्ड ने अपनी कम अकली दिखाकर जैक्सन को यह मौका जरूर दे दिया था और प्लाजा होटल में लगने वाली आग पर काबू पाकर इसने ये साबित किया था कि वो जल्द इसके गिरबान तक पहुंच जाएगा। लेकिन दुनिया में अब तक कोई एलिफ को शिकस्त देने वाला पैदा नहीं हुआ। तो जैक्सन क्या चीज़ थी? इसने पेपर वेट उठाया और दीवार में देकर मारा। अगर एक गार्ड साइड पर ना होता तो यकीनन इसका सर फट जाता। जाओ, सारे यहाँ से दफा हो जाओ, इसने काफी बरहमी से कहा। रिलैक्स एलिफ, गेम अभी हमारे हाथ में है। जैक्सन की बेटी हमारे पास है। इसकी गर्दन दबोच कर जैक्सन के सामने फेंकते हैं और इससे वो ताज और वो कुर्सी मांगते हैं। हमारे पास सीधा हल है। तुमने उस लड़की को भी छुपा के रखा हुआ है, जबकि न्यूयॉर्क को भी तबाह कर रहे हो। हमें भी तो न्यूयॉर्क चाहिए, तो तबाह करने के बाद हमें न्यूयॉर्क मिलेगा क्या? तुम खुद सोच कर देखो, तुम करना क्या चाह रहे हो? किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा। तुमने उस लड़की को छुपा के रखा हुआ है अब तक। तुम इसे सबके सामने नहीं लाए। मालूम नहीं क्या चाहते हो। डेविड ने दोनों हाथ टेबल पर रखे और झुककर उसकी आंखों में देखा। वो सूख नजरों से उसे देख रहा था। अगला टारगेट जैक्सन मेंशन में होना चाहिए। इसकी आवाज दो टोक और बारूद थी। वहां खड़े एक शख्स ने इस बात को तवज्जो से सुना, लेकिन हैरानगी से एक दूसरे की शक्ल देखने लगे। ये कैसे मुमकिन था कि अभी उन्होंने जैक पैलेस को खत्म किया था और अब वो जैक्सन मेंशन पे किस तरह हमला कर सकते थे? इस तरह तो उन लोगों तक पहुंच जाना जैक्सन को और भी आसान हो जाता। पहले ही जैक अपनी आइडेंटिटी शो कर चुका था। अब अगर वो मजीद उनकी ज़ाती इमारतों पर हमला करते तो शिकागो तक जैक्सन का पहुंच जाना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। एलिफ, होश में हो, डेविड ने अपने गुस्से को काबू में करते हुए कहा। मैंने जो कहा है और जितना कहा है सिर्फ इतना करो। उसने डेविड को भी झाड़ दिया। डेविड इसका दोस्त होने के साथ साथ इसका राइट हैंड भी था। एथन के दो बेटे थे, जिनमें से एक को जैक्सन ने 4 साल की उम्र में बेरहमी से मार दिया था, बिना तरस खाए, जबकि एलिफ एथन का छोटा बेटा था। जिस दौरान एथन पर जैक्सन ने हमला किया था, इस वक्त एलिफ को उसकी मां ने छुपा दिया था। लेकिन 3 साल की उम्र में उसने अपने बाप और भाई की भयानक मौत अपनी आंखों से देखी थी और इसके जहन की स्क्रीन पर वो मंजर आज भी उसी शिद्दत से दर्ज था। जबकि एजल एथन के छोटे भाई की बेटी थी और इसी तरह एथन्स के छोटे भाई के दूसरी बीवी और उसका एक बेटा डैनियल, जो कि अपनी माँ के वजूद का हिस्सा था जब उसके बाप का इंतकाल हुआ था। डेविड भी उनके साथ ही रहता था। जाओ, वो सबको देखता धाड़ा तो सब वहां से बाहर निकल गए, जबकि एलिफ उठा और उसने पुफ को हाथ में जकड़ लिया। इसके हाथ में इतनी शिद्दत थी कि वो मछली मर जाती। वो इसे लिए बाहर आया और पूल में छोड़ दिया, जबकि वो गार्ड चिल्लाता रह गया। उसने उस गार्ड के हाथ पर खंजर मारा और जबरदस्ती उसका खून पूल में छोड़ दिया। पुफ पागल सी हो गई, खून की बू सूंघकर, और उसने उसे पानी में लात दे मारी। इसके बाद का मंजर काफी दिल खराश और सहमा देने वाला था। इस मेंशन के हर कमरे में से हर शख्स ने यह बेहिस मंजर देखा था कि उसने अपने ही गार्ड पर को कैसे मार दिया। काम ठीक से ना होने पर डेविड लब भींच गया। डैनियल बेजार था। वो अंदर ही अंदर हंसर रखता था एलिफ से, जबकि एलिफ अपनी आंखों से अपनी मछली को इस आदमी को चीर फाड़ करते हुए देख रहा था। और दूसरा शख्स सहम गया था, जबकि वो हाथ झाड़ता मुड़ गया, जैसे कोई बड़ी बात न हो। एकदम उसके घर का दरवाजा खुला। वो चौंक कर सीधी हुई। ऐसा लगा जैसे दरवाजा टूट ही गया हो। सामने का मंजर देखकर वो दिल थाम गई और जल्दी से कमरे की सिम भागती कि उसके लंबे बाल एक बार फिर किसी बेहिसी की पकड़ में आ चुके थे। मुझे छोड़ दो, बेला रोने लगी, जबकि वो सिगरेट फेंककर उसकी सूरत तकने लगा। तो ये यहाँ छुपी बैठी है। उस जैस्पर ने उसे खरीद कर छोड़ दिया। पागल था शायद।
خیر اس سے پیسہ بہت مل رہا ہے، شکر ہے یہ مل گئی۔ وہ دوسرے آدمی سے بات کرتا اس کے وہاں وہی بال کھینچ کر باہر لے کر نکلنے لگا۔ انکل مجھے چھوڑ دیں، مجھے چھوڑ دیں، وہ منتیں کرنے لگی، لیکن اس نے پہلے کبھی اس کی منت سماجت کو اہمیت دی تھی جو آج دیتا؟ تو نے اب تک میرا قرض تو ادا نہیں کیا۔ نہیں، میں نے آپ کو بہت پیسہ کما کر دیا، مجھے چھوڑ۔ چل۔ وہ اسے یوں ہی بالوں سے گھسیٹ کر باہر لے آئے اور اس کی کوششوں کے باوجود اسے گاڑی میں ڈال کر وہاں سے گاڑیاں آگے بڑھا کر لے گئے۔ وہ تھک گئی تھی، انہیں کما کما کر دیتے، وہ چھپ چھپ کر پھرتی تھی۔ زندگی میں اس نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ کوئی اسے ان سے زیادہ دے گا۔ زندگی میں اس نے کبھی یہ نہیں سوچا تھا کہ کوئی اسے ان سے آزاد کر دے گا، لیکن آزاد ہونے کے بعد اور چھپنے کے بعد بھی وہ پھر قیدی بن گئی تھی۔ وہ اس سے زبردستی وہ کام کرتے تھے جو وہ کراتے تھے جو وہ کرنا نہیں چاہتی تھی۔ وہ نیو یارک کی سڑکوں پر آزاد گھومنا چاہتی تھی، وہ عزت سے کما کر کھانا چاہتی تھی، جسم فروشی سے اسے گھن آتی تھی، لیکن قسمت اسے آزاد نہیں کر رہی تھی۔ اس کے ماں باپ بہت چھوٹی عمر میں مر گئے تھے، جبکہ کیلوین اس کا چاچا تھا اور وہ اسے صرف پیسے کے لیے استعمال کرتے تھے۔ اس کے علاوہ اس سے بیلا میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ بیلا کی خوبصورتی اور اس کی جوانی دیکھ کر کیلوین کو یہ کمانے کا آسان راستہ لگا تھا۔ وہ پڑھنا چاہتی تھی باقی لڑکیوں کی طرح، لیکن وہ پڑھ نہیں سکی۔ اسے کچھ نہیں پتا تھا، دنیا، جدت، ترقی، زندگی، کچھ نہیں پتا تھا۔ وہ ڈرتی تھی مردوں سے، ایک طرح کی زندگی جی جی کر وہ پاگل سی ہو گئی تھی۔ وہ پھر قیدی ہو گئی اور گھٹنوں پر سر رکھ کر رونے لگی۔ کیلوین نے اس کے آگے کھانا پھینکا۔ تو یہ کھا لے، رات کو لو بار میں ڈانس کرنا ہے، تُنہیں بہت پیسہ ملے گا، بہت۔ وہ ہاتھوں پر ہاتھ رگڑ کر دانت نکوستا بولا، وہاں سے بھاگ کر نکل گیا، جبکہ اس کا دل کیا اسی پنکھے سے لٹک جائے، یہ کم از کم اس بلڈنگ سے کود کر ہی مر جائے۔ مردوں کے کہکوں کا شور اور ہر وقت ایک ہی نگاہ جو جسم کو چیر کر رکھ دے، وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ ملر اب ٹھیک ہو گیا تھا۔ اس نے اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل دی اور ذرا سنبھل کر بیٹھ گیا۔ یار بہت دن ہو گئے ہیں، چلتے ہیں کہیں، وہ بولا تو جیسپر نے گم گھما کر اسے دیکھا۔ تجھے پتہ ہے کیا ہو رہا ہے؟ نیو یارک میں جیک پیلس ختم ہو گیا ہے۔ دادا ہم سب کی گردنیں دبانے کو تیار بیٹھے ہیں۔ ڈیڈ کو پہلی بار ڈپریشن میں دیکھا اور تجھے یہ سب سوچ رہا۔ وہ ذرا غصے سے کہہ کر بوتل کو ہونٹوں سے لگا گیا۔ یار دیکھ، آدمی کا جنگیں لڑنے کے لیے ریلیکس ہونا بہت ضروری ہے، تو کیا روکھی پھیکی جنگیں لڑتا رہے گا؟ ملر نے کہا تو جیسپر سر جھٹک گیا۔ فی الحال مجھے کیا چاہیے؟ میاں نہیں ملی اب تک۔ ملر بھی حیران ہوا۔ نہیں، وہ جواب دے کر لبوں پر سے بوتل پھر سے لگا گیا۔ پھر تو جیکسن انکل پاگل ہو رہے ہوں گے۔ ملر بولا تو وہ سر ہلانے لگا۔ ایک بار یہ ایلف میری پہنچ میں آ جائے تو دیکھنا اس کا انجام کتنا بھیانک کروں گا۔ جیسپر کی بات پر ملر نے اسے دیکھا۔ وہ اسی طرح تھے سب، مافیا کی دنیا میں اپنا ڈنکا بجانے والے۔ اچھا چل نہ چلتے ہیں، ملر نے کہا۔ میں صرف لو بار جاؤں گا۔ جیسپر دو ٹوک بولا اور دونوں گاڑی میں سوار ہو گئے۔ لو بار کا سما کافی گہما گہمی لیے ہوئے تھا۔ نوجوان اپنی زندگی میں مصروف تھے، کوئی ڈانس کر رہا تھا، کوئی ڈرنک کر رہا تھا۔ لو بار کا سما کافی گہما گہمی لیے ہوئے تھا۔ نوجوان اپنی زندگی میں مصروف تھے، کوئی ڈانس کر رہا تھا، کوئی ڈرنک کر رہا تھا، جبکہ یہاں کافی بولڈ ماحول تھا۔ وہ لوگ اپنی دنیا میں مست تھے۔ جیسپر بھی صوفے پر بیٹھ کر ڈرنک کرنے لگا۔ وہ میوزک، وہ انجوائے کرنے کے ساتھ ساتھ اسی سوچ میں تھا کہ اسے ایلف کے بارے میں کیسے نکالنی ہے سب انفارمیشن۔ اس نے امریکہ کے مختلف شہروں میں اپنے بندے دوڑا دیے تھے۔ تبھی اچانک اسٹیج پر کوئی لڑکی چڑھی تھی کہ سیٹیوں اور تالیوں کے شور میں اس نے سامنے اسٹیج کو دیکھا۔ وہ وہی لڑکی تھی، وہ اسے دیکھتا رہا جبکہ وہ شارٹ ڈریس میں تھی۔ ابھی یہ تو وہی ہے، آج نہیں بچے گی مجھ سے۔ ملر نے ہاتھ ملے۔ بیلا کے لیے یہ موت کا سا منظر تھا۔ اسے زبردستی یہاں لایا گیا تھا، جبکہ کیلوین سے اسے یہاں آنے سے پہلے بہت مارا تھا۔ جو اس نے میک اپ کے پیچھے چھپایا تھا، وہ ابھی کمر کو ہلا ہی رہی تھی کہ تکلیف سے نیچے بیٹھ گئی۔ کیلوین نے اسے گھور کر دیکھا۔ جیسپر نفی میں سر ہلانے لگا۔ ملر بھی کھڑا ہوا اور اس کی سمت چلنے لگا، اور لوگ اس کے ایک دم بیٹھ جانے سے بد مزاج ہوئے تو ملر نے اچانک اسے کھینچ لیا اور کندھے پر ڈال لیا۔ جیسپر نے اسے آئی برو جھکا کر دیکھا۔ ابھی اسے گولی لگی تھی اور لڑکی کو اٹھانے کے لیے وہ بالکل تندرست تھا۔ سب لوگوں نے سیٹیاں بجائی اور ملر اس لڑکی کو لیے اوپر چلا گیا۔ کیلوین دوڑ کر ملر کے پاس آیا۔ بتا، کچھ بھونکنا ہے تو نے؟ ملر نے آئی برو اچکائی تو وہ معافی مانگتا وہاں سے چلا گیا، کیونکہ پہچان گیا تھا یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے اسے خریدا تھا۔ وہ پیچھے ہٹ گیا اور بیلا نے ملر سے خود کو چھڑانے کی کوشش کی۔ پلیز چھوڑ دے مجھے، وہ منت کرنے لگی۔ ہاں چھوڑ دوں گا، آج رات نہیں لیکن، ملر ہنستے ہوئے بولا اور سیڑھیاں چڑھنے لگا، اور سیڑھیاں چڑھ کر وہ ابھی کمرے میں جاتا کہ جیسپر سامنے آ گیا۔ میرا موڈ ہے اس کے ساتھ، وہ شراب کا گھونٹ بھر کر سکون سے بیلا کو دیکھتا ہوا بولا۔ یار تو زہر لگ رہا ہے مجھے، ملر چیخا۔ اور بھی لڑکیاں ہیں، جا ان کے پاس۔ اس نے بیلا کا ہاتھ پکڑا اور اسے کمرے میں لے گیا اور ملر کے منہ پر دروازہ بند کر دیا۔ ملر پاؤں زمین پر مار کر وہاں سے ہٹ گیا، جبکہ جیسپر نے اس کے منہ پر اپنی جیکٹ ماری اور صوفے پر بیٹھ گیا۔ وہ ڈرنک کر رہا تھا۔ بیلا اپنے آنسو صاف کرنے لگی، وہ اسے سکون سے دیکھتا رہا۔
سو یو آر اے اسٹرپر رائٹ. اس کی بات بیلا کے اندر جیسے چپ سی گئی. وہ آنکھیں ہی نہیں اٹھا سکی. جب سے اسے ملی تھی یہی ہو رہا تھا. وہ اسے کسی نہ کسی ایسی جگہ پر مل جاتی تھی. کچھ پوچھا ہے میں نے سنجیدگی اور ذرا سختی سے پوچھا تو وہ سر نفی میں ہلانے لگی. جھوٹ بولنے کی کیا بات ہے؟ ابھی تم اسی جگہ پر ہو جہاں اسٹرپرز اپنا جسم فروخت کر کے پیسے لیتی ہیں. میں یہ سب نہیں کرنا چاہتی. اوہ ڈرامہ. وہ سر جھٹک گیا. اینی ویز مجھے تم میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے. وہاں بیٹھ جاؤ اور تنگ نہ کرنا مجھے. اس نے کہا. بیلا غنیمت سمجھ کر صوفے کے پاس نیچے بیٹھ گئی جبکہ وہ اپنی جیب میں سے ایک پیکٹ کھول کر سگریٹ میں بھر کر اچھے طریقے سے اسے پینے لگا. بیلا کی آنکھیں پھٹ گئیں. وہ ڈرگز تھے. نیو یارک میں ڈرگز لینے پر سختی سے پابندی تھی لیکن وہ کتنے سکون سے لے رہا تھا. اگر کسی کو پتہ لگ جاتا کہ وہ یہاں بیٹھا ڈرگز لے رہا ہے تو وہ تھوڑا سا دور ہو گئی جبکہ جیسپر نے تیکھی نگاہ سے اسے دیکھا. ادھر آؤ. اس نے پکارا تو بیلا سر ڈر گئی. وہ اس کے پاس نہیں جانا چاہتی تھی. نیو یارک میں شراب پینا شام تھا جبکہ ڈرگز لینا لا کے خلاف. اور ڈرگز یہاں ایسے ملتے تھے کہ آدمی اپنے حواس گوا دے وہ جانور بن جاتا تھا. اور بیلا مزید مار کھانا نہیں چاہتی تھی لیکن وہ پھر بھی اٹھی. جیسپر نے سگریٹ کا دھواں چھوڑا اور اس کی سم دیکھا. اس کی منی اسکرٹ اور بلاؤز کافی ریویلنگ تھا. وہ اسے غور سے دیکھنے لگا. تمہیں ڈانس آتا ہے؟ وہ بولا تو بیلا نے نفی میں سر ہلا گئی. تو باہر تم کیا کر رہی تھی؟ وہ اس کی اس ڈرامے بازی پر اکتا کر گھورنے لگا. نہیں وہ کیلون انکل کیلون زبردستی مجھ سے یہ سب کروا رہے تھے. میں ایسی لڑکی نہیں ہوں. بیلا جلدی سے بولی تو وہ ہنس دیا. چلو ٹھیک ہے. اگر اگلی بار تمہارا اور میرا سامنا نہ ہو تو میں مان لوں گا کہ تم ایسی لڑکی نہیں تھی. لیکن اگر تم غلطی سے بھی میرے سامنے آ گئی تو میں تمہیں یہ ڈرگز لے کر ایسی اذیت دوں گا کہ اگلی بار جسم فروشی کے نام سے ہی کانپ اٹھو گی. اس نے سکون سے کہا. اس کی حالت عجیب سی ہو رہی تھی. وہ اس لڑکی کو جان سے مار دیتا اگر مزید یہاں رکتا. اسی لیے وہ وہاں سے باہر نکل گیا. بیلا نے جلدی سے دروازہ لاک کر لیا. اس کی جیکٹ بیلا پر ہی رہ گئی تھی. اس نے جیکٹ میں خود کو مارے خوف سے چھپا لیا. اب کیلون سے نگاہ بچا کے اسے یہاں سے بھاگنا تھا. میاں بستر پر اوندھی پڑی تھی. وہ دروازے کو لات مار کر کمرے میں داخل ہوا. ہلکا سا نشہ تھا اور پھر اسے بیڈ پر باتھ روب میں دیکھ کر اس کا وجود ہیٹ پکڑ گیا. وہ اپنی شرٹ اتار کر پھینک گیا. آج کا دن کافی سخت تھا. اس نے اپنے ہی گارڈز کی خوب درگت بنا دی تھی اور ایک کو سزا دے کر باقیوں کے دل میں ایسا خوف ڈال دیا تھا کہ وہ تار کی طرح سیدھے ہو چکے تھے. ایلف نے شرٹ پھینکی اور اس کے نزدیک آ گیا. اس کے شانے پر کئی کٹ کے نشان تھے جیسے کافی زخم لگ گئے ہوں. اس نے میاں کو ایک ہی جس میں سیدھا کیا لیکن وہ بے دم پڑی تھی. میاں. اس نے پکارا. اس کا گال تھپ تھپایا لیکن میاں کے وجود میں اتنی بھی جان نہیں تھی کہ وہ آنکھ کھول بھی سکے. وہ البتہ اسے سن ضرور رہی تھی. تم ٹھیک ہو؟ اس کے سوال پر میاں بے سختہ رو پڑی اور اس کے شفاف گالوں پر آنسو بہہ کر بیڈ پر گرنے لگے. میاں. اس نے پکارا. اس کا گال تھپ تھپایا لیکن میاں کے وجود میں اتنی بھی جان نہیں تھی کہ وہ آنکھ کھول کر بھی اسے دیکھ سکے. وہ البتہ اسے سن ضرور رہی تھی. تم ٹھیک ہو؟ اس کے سوال پر میاں بے ساختہ رو پڑی اور اس کے شفاف گالوں پر آنسو بہہ کر بیڈ پر گرنے لگے. ایلف کو یاد آیا وہ اسے کھانا نہیں دے کر گیا تھا. تیسرا دن تھا. اس نے مرنے والی ہی ہو جانا تھا. سب سے پہلے اس نے کھانا کھانے کا آرڈر دیا جبکہ جیسے ہی کھانے کا آرڈر ملا ایزل نے اپنی ماں کی سم دیکھا. آج تک جس انسان نے اپنے کمرے میں اپنے لیے کھانا نہیں منگوایا وہ اس لڑکی کے چونچلے اٹھا رہا ہے. آپ لوگوں کو نظر نہیں آ رہا؟ ایزل بھڑک گئی. تم زیادہ سوچ رہی ہو. اس کی ماں نے سب سمجھنے کے باوجود سر جھٹک دیا. آپ یہ جانتی ہیں ایلف ڈائننگ کے علاوہ کہیں کھانا نہیں کھاتا. پھر وہ اسی لڑکی کے لیے منگا رہا ہے نا؟ اس لڑکی کو جان سے مار دوں گی میں. وہ دانت پیس گئی. اگر تم اس گھر سے نکلنا نہیں چاہتی تو خاموشی اختیار کر لو. اور ایک بات بتاؤ تم دونوں کی منگنی کو عرصہ گزر گیا. وہ آج تک تم میں دلچسپی نہیں لے سکا. ہاں کیونکہ تم نے کبھی کوشش ہی نہیں کی اور میرے خیال سے وہ لڑکی زیادہ حسین ہے اور کم عمر ہے. موم. ایزل چلا سی اٹھی. مجھ سے زیادہ حسین اس پورے مینشن میں کوئی نہیں ہے اور اگر آپ کو لگتا ہے اس میں بھی میری غلطی ہے تو میں اپنی غلطی سدھار لوں گی. وہ دانت پیس کر بولی جبکہ اوپر ایلف کے پاس لبوں میں کھانا پہنچا تھا. ہر دوسرا شخص حیران تھا یہاں تک کہ اس کی اپنی ماں بھی. اس نے میاں کو سیدھا کیا. میاں نڈال سے اس کے شانے پر سر رکھ گئی. ایلف نے اسے اپنے ہاتھوں سے کھانا کھلایا تھا. کھانا کھا کر میاں میں کچھ طاقت سی بھر گئی. اس نے ایلف کی طرف دیکھا. میں صرف تم سے ہمدردی کر رہا ہوں. وہ سکون سے بولا. مجھے تمہاری اس ہمدردی کی بھی ضرورت نہیں ہے. کب تک یہ تماشا لگا کر رکھو گے؟ جانے دو مجھے. کیوں نہیں جانے دیتے؟ میاں سیدھی ہو گئی. تمہیں کھانا دینا ہی نہیں چاہیے تھا. چل پڑی دوبارہ تمہاری زبان. وہ بیڈ سے اٹھا اور آئینے میں اپنے نئے لگنے والے زخم کو دیکھنے لگا. مجھے جانا ہے یہاں سے. وہ بیڈ سے اٹھی. کہاں؟ وہ سکون سے اسے دیکھنے لگا. اپنے گھر. اتنی کیا جلدی ہے پرنسس؟ تھوڑی سی اور مہمان نوازی جیکسن کی بیٹی کی ہونی چاہیے. وہ مسکرایا. کیا مطلب اس بات کا؟ میاں بیڈ سے جلدی سے اٹھی. مطلب تو چھوٹا سا ہے. ابھی تم میرے ساتھ ہو. میرے ڈیڈ کو پتہ لگ گیا تو تمہاری جان لے لیں گے. وہ بھڑکی. تمہارے ڈیڈ کو آج والی رات کی فل ویڈیو بھیج دیتے ہیں.
व्हाट यू थिंक जैक्सन रोबो की बेटी की बेबसी वीडियो कैप्शन कैसा है? वो मुस्कुराया। मिया को सख्त जहर लगी थी उसकी मुस्कुराहट। वो इसे गुस्सैली नजरों से देखती रही। ऐसे नहीं देख सकती तुम मुझे, तुम्हारी आंखें निकाल लूंगा, वो बोला, जबकि मिया वाकई बेबस हो रही थी। क्या चाहिए तुम्हें? न्यूयॉर्क, तुम्हारे बाप की लाश और वो ताज। आह, डैड कभी तुम्हें ये सब नहीं देंगे। मियाँ तंजिया मुस्कुराई। बस फिर अपनी बेटी की वीडियोस एंजॉय करें। तुम निहायत घटिया हो। मियाँ का बस नहीं चल रहा था, इसकी गर्दन ही उतार दे। घटियापन में मैं तुम्हारे बाप से थोड़ा सा कम हूँ। वो शाने उचका गया, जबकि मियाँ ने सर झटका। अकेला छोड़ दो मुझे। वो बेड पर बैठ गई। जैक ने गहरा सांस भरा और सर झटक कर उसे बेड पर धकेल दिया। क्या कर रहे हो? चुप, वो घूर कर बोला। प्लीज ये ना करो, बहुत दर्द होता है। तुम आज मुझे छोड़ दो। तुमने सुबह भी तो किया था। जैक प्लीज, वो इसके सीने पर हाथ रखकर इसे दूर करने लगी। तुम्हें लगता है मैं तुम्हारी बात मानूंगा? प्लीज बस आज, प्लीज। ओके सो इट्स कंटिन्यू एंड बहुत ज़्यादा मेरे सर में दर्द है और मैं सब बिल्कुल जैसे कहते हैं ना गर्मी में बैठ के आप लोगों के लिए मैंने रिकॉर्ड किया कि तीसरा दिन भी ना निकल जाए एपिसोड क्लिक हुई है फिर मैं डाल दूँ। अच्छा अभी यहाँ पे मैंने वैसे काफ़ी सारे लोगों को सेटिस्फाइड कर दिया आई मस्ट थिंक सो। और अगर कोई नहीं हुआ कोई न्यू पढ़ रहा है तो फिर मैं उसको दोबारा बता देती हूँ। थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन कर दूँ सॉरी इस नावल को लेकर कि ये एक जब मैंने इसकी सीरीज फर्स्ट स्टार्ट की थी तो मैंने एक इंग्लिश मूवी की बेस उठाई थी। लाइक मैं मुझे ये लगता था कि नावल्स में हम फैमिली ड्रामा दिखा रहे हैं, नावल्स में हम हर चीज़ दिखा ही रहे हैं और कुछ लोगों को पसंद आती है कुछ लोगों को नहीं पसंद आती। और नावल्स में तो बहुत कुछ एक्स्ट्रा भी दिखाया जा रहा है कि हर चीज़ को ही हम मतलब कुछ राइटर्स हम मैं क्यों शुमार करूँ इसमें मतलब बहुत ज़्यादा ओपनली भी दिखा देती हैं। अब ये सबकी अपनी चॉइस है, मतलब मैं इस चीज़ में नहीं कह सकती कि मैं कहूँ मैं बहुत अच्छी हूँ, नहीं ऐसी बात नहीं है। तो ये सबकी अपनी अपनी चॉइस है। तो मैंने जब ये फर्स्ट सीरीज स्टार्ट की थी तो मेरे दिमाग में कॉन्सेप्ट था एक इंग्लिश मूवी का, ठीक है कि लाइक एक इंग्लिश कॉन्सेप्ट्स होने चाहिए और इंग्लिश मेलोड्रामा थोड़ा सा कुछ इस तरह की बेस थी। तो मैंने उसको ही कंटिन्यू रखा। जब मैंने वो स्टार्ट किया तो बहुत सारे लोगों का ये मेरे पर नेगेटिव पोस्टर आया कि यार नाम नहीं होने चाहिए इंग्लिश, हमें पढ़ते हुए ना ओपननेस फील होती है और ऑफ कोर्स वी आर मुस्लिम अल्हम्दुलिल्लाह और हम मतलब इन चीज़ों को मेंटली सेटअप नहीं दे पाते कि भाई शादी से पहले सॉरी निकाह से पहले ये सब चीज़ें। तो यार इंग्लिश मूवी में निकाह का क्या काम है भला, है ना? ऐसी बात है ना। तो ये है कि पूरा पूरा ड्रामा तो बिल्कुल हमारी मुस्लिम कम्युनिटी से सॉरी ड्रामा कह रही हूँ नावल मुस्लिम कम्युनिटी से मैच नहीं करता, ठीक है। और ऑफ कोर्स हम लिखते ही उसी बेस पे कि बस एक ही ऐसा नावल है जिसको मैं इस तरह मतलब लिखती हूँ और ये बहुत ज़्यादा लोगों की मतलब डिमांड थी कि इसका फोर्थ सीजन लाया जाए, फोर्थ सीजन लाया जाए। और कुछ मैं भी थोड़ा सा यानी कि एक दो ऐसी मतलब मूवीज देख चुकी थी कि मेरे दिल था कि हाँ मैं भी कुछ लिख लूँ। तो ये है कि सो इन शॉर्ट ये है कि ये बस एक इंग्लिश कॉन्सेप्ट है, इसमें कोई सबक आमूज़ बात नहीं है। कुछ लोगों को माफिया बेस्ड चीज़ें अच्छी लगती हैं, जैसे मुझे खुद थ्रिल माफिया रोमांस ये सारी चीज़ें अच्छी लगती हैं, ठीक है। मैं खुद बहुत ज़्यादा ऐसी मूवीज़ देखती हूँ जिसमें माफियाज हों, सीरियल किलर्स हों और ये चीज़ें मुझे अट्रैक्ट करती हैं, मतलब अच्छी लगती है ना कि एक आउटसाइडर्स हो जाती है हमारी जो हम डेली बेस पे एक चीज़ें लेके चल रहे हैं उससे ये बिल्कुल हटके हो जाता है। तो थोड़ा सा बिल्कुल मतलब मैंने उसी टच को लेके चल रही हूँ और उसी टच के साथ हम आगे नॉवल चला रहे हैं। तो जिन लोगों ने कहा कि भाई ये निकाह से पहले नहीं होना चाहिए तो इनका निकाह नहीं है, हाँ इनकी शादी है। और ये वाली चीज़ पहले लाने का मकसद इसमें एक मतलब एक स्टोरी की बेस है, यानी हीरो हीरोइन की बेस इस चीज़ पे जारी है कि मैं पहले तो उस चीज़ को नहीं खोलूंगी कि ये करने का भी एक अंदर मकसद है। अदरवाइज मैं उनको भी यूं ही शादी जो उनके मतलब इंग्लिश स्टाइल में या जो क्रिश्चियन स्टाइल में होती है वो शादी करवा के वो मैं चीज़ लेके आ सकती थी, लेकिन एक्चुअली इसमें बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो मियाँ को फेस करनी पड़ेंगी। तो थोड़ा सा इसमें ड्रामेटिक से सीन भी है, थोड़ा सा हमने अपना जो हमारा एक रिवायती टच है मैंने वो भी डाला इसमें और सारा एक इंग्लिश टच भी डाला। तो आई होप कि आप लोगों को ये अच्छी लगे स्टोरी। लेकिन करेक्शन का मेरे पास थोड़ा सा आजकल कम टाइम बन रहा है और तभी तो मूड भी फेड अप जा रहा है। लेकिन ये है कि आई ट्राई माय बेस्ट मैं आपको इंशाल्लाह डेली जरूर और इसमें कोई ना हो। और न्यू नावल मैं आपको डेली बेस पे कहती हूँ कि मैं स्टार्ट करूँगी, थोड़ा सा टाइम नहीं मिल रहा तो इंशाल्लाह 2-3 दिन में वो भी मैं स्टार्ट कर दूँगी, ठीक है। ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़।